اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سیدتنا فاطمہ وسیدتنا زینب وسیدنا حسن وسیدنا حسین آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہ درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہو گر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہو گر درود تو ملتا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود شیر حیدر کرار پر درود حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صل علی سیدنا و مولانا سیدتنا فاطمہ
وسيدتنا زينب وسيدنا حسين وسيدنا شيخ وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللہ پاک آپ سب کو بار بار مکہ اور مدینے کی حاضری